روحانی محفل تھی اور ذکر کی محفل تھی اور دعائے خیر تھی حیدرآباد کے لیے۔ شہریوں کو دینی تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے حیدرآباد میں روحانی محفل کا انعقاد کیا گیا۔ حیدرآباد کے مقامی ہال میں منعقدہ روحانی محفل علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی کی یاد میں سجائی گئی، جس میں مدینہ منورہ جامع طیبہ کے وائس چانسلر الشیخ علامہ ڈاکٹر رضوان مدنی، شاہ محمد انس نورانی اور شاہ محمد اویس نورانی نے خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر الشیخ علامہ ڈاکٹر رضوان مدنی نے پوری زندگی دین اسلام کی خدمت میں وقف کرنے والے علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی کے مختلف لوگوں پہ تفصیلی روشنی ڈالی۔ محفل کو پر نور بنانے کے لیے نعت خوانی کا بھی اہتمام کیا گیا، جس میں ثنا خواہ نے بارگاہ رسالت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عقیدت کا نذرانہ پیش کیا۔ روحانی محفل تھی اور حضرت اپنے قائد اہل سنت کے مریدین محبین سے اور اپنے والد گرامی کے محبین اور متعلقین سے ملاقات کے لیے تشریف لائے تھے، زیارت کے لیے تشریف لائے تھے۔ اسی سلسلے میں محفل نعت رکھی تھی، علماء کرام کی ایک کثیر تعداد تھی، عوام اہل سنت کی ایک کثیر تعداد جو کہ آپ خود نے دیکھی، وہ سب حضرت کی زیارت کے لیے تشریف لائے ہوئے تھے۔ یہ دین اسلام کے انمول نگینے، ان کی ہمیں قدر کرنی چاہیے اور یہ بہت بڑا اعزاز ہے حیدرآباد کو کہ ڈاکٹر رضوان نے ٹائم دیا، آپ حیدرآباد آئے۔ محفل کے اختتام پر علامہ ڈاکٹر رضوان مدنی نے دین اسلام کی فضیلت پیش کرتے ہوئے پاکستان کی سلامتی و ترقی، قیام امن، بھائی چارہ، یکجہتی اور فروغ دین ملت کے لیے خصوصی دعا کرائی۔ ریان غنی، پاسبان نیوز، حیدرآباد۔